انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے، انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا پار ہے۔ استاذ ہیں یا ناظم ہیں ان سے ملاقات کریں، اپنے بچے کے حوالے سے ان سے معلومات لیں۔ اللہ مجھے عالم قرآن بنا دے، قرآن کے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے، مجھ کو چلا دے۔ ہو جایا کرے سبق جلد الہی، ہو جا یا کرے یاد سبق جلد الہی، مولا تو میرا حافظہ مضبوط بنا دے۔ ماں اپنے پوتے اتنے تین احسان کر دی ہے۔ استاد ہو ماں باپ ہو آتا ربی غوثا، استاد ہو ماں باپ ہو آتا ربی غوثا، استاد ہو ماں حج کو چلے اور مدینہ بھی دکھا دے، مدینہ بھی دکھا دے۔ جو حج کو چلے اور مدینہ بھی دکھا دے، مدینہ بھی دکھا دے۔ اسلام تو اس نصاب تہذیب کا نام ہے جس نے جینے کا ہر ڈھنگ سکھایا، بندے کو اس کے خالق سے ملایا۔ ارے اسلام نام ہے ایسے سلیقے کا جو انسان کو تہذیب نبوی سے راستہ ہونے کی تعلیم دیتا ہے۔ اللہ مجھے عالم قرآن بنا دے، اللہ مجھے احکام پہ بھی مجھ کو چلا دے، ہاں مجھ کو چلا دے۔ ہو جایا کرے یاد سبق جلد الہی، ہو جایا کرے یاد سبق جلد الہی، مولا تو میرا حافظہ مضبوط بنا دے، مضبوط بنا دے۔